अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, अपोजिशन की दो बड़ी जमातें मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी आजकल इस पोजीशन में हैं कि वो अवामी तहरीक चलाने से बिल्कुल कासिर हैं। आज मैं नून लीग के हवाले से बात करूंगा क्योंकि नून लीग के हवाले से बड़ी इंटरेस्टिंग और अपडेट खबर आई है जो ज़रूरी समझता हूं कि आपके साथ शेयर करूं कि नून लीग तो वैसे ही शुरू से ही पीपल्स पार्टी किसी न किसी दौर में मज़ाहमती सियासत करती रही है, लेकिन नून लीग ने कभी आज तक मज़ाहमती सियासत नहीं की। तो नून लीग जब भी मुश्किल वक्त आता है, नून लीग के कारकुनान मैदान अमल में नहीं निकलते। मुझे याद है कि मियां नवाज शरीफ जब जलावतन हुए थे, डिपोर्ट हुए थे इस्लामाबाद एयरपोर्ट से, मैं भी यहाँ पर था, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर था। उन दिनों में भी मुस्लिम लीग नून के जो हैं कारकुनान वो नहीं निकले थे। तो उस वक़्त भी ये डिस्कस हुआ था कि नवाज शरीफ डिपोर्ट हुए हैं मुशर्रफ दौर में और नून लीग के कारकुनान नहीं निकले। तो आज मैं बात करूंगा इस पे कि 5 फरवरी को यौम यकजहती कश्मीर मनाया गया और नून लीग की जो रैली थी लाहौर में, उसमें नून लीग के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, लाहौर से जो मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो कितने हैं और कितने कितने कारकुनान लेकर आए थे, ये आप सुनेंगे तो आप भी खुद नून लीग की हालत ज़ार पर आपको अफसोस ही होगा। तो व्यूअर्स, ये अखलाक बाजवा हैं, लाहौर के रिपोर्टर हैं, उन्होंने खबर दी है कि नून लीग लाहौर के जो एमएनएज़ हैं, जो लाहौर से हैं मुंतखब एमएनएज़, उनकी तादाद 11 है और 21 जो हैं अरकान पंजाब असम्बली हैं, 17 जो हैं वो ख़वातीन अरकान सूबाई असम्बली हैं। यानी पंजाब असम्बली की 17 ख़वातीन अरकान हैं और 21 मर्द अरकान हैं। इस तरह फिर 11 जो हैं एमएनएज़ हैं जो लाहौर से मुंतखब हुए हैं। अब पार्टी ने जब 5 फरवरी को लाहौर में रैली का इनेकाद किया तो उसमें इन तमाम मुंतखब नुमाइंदों को ज़िम्मेदारी थी, ज़ाहिर है इन्होंने कारकुनान निकालने थे। हज़ारों लाखों लोग वोट अगर ले आते हैं तो 2000 4000 कारकुनान भी, 1000 कारकुनान भी निकाल सकते हैं। 500 निकालते फिर भी बड़ा इज्तिमा हो जाता। लेकिन मुझे बड़ी हैरत हो रही थी जो फिगर दी है हमारे दोस्त ने, रिपोर्टर ने, कि इस रैली में रुकने कौमी असम्बली है मलिक रियाज, वो अपने साथ सिर्फ 8 से 10 कारकुनान लेकर आए थे। और परवेज़ मलिक, शाइस्ता परवेज़ मलिक, दोनों मियाँ बीवी हमेशा एमएनए ही रहे हैं दोनों। और इन परवेज़ और अली परवेज़ मलिक, इन्होंने ये जो हैं वो एक भी कारकुन अपने साथ लेकर नहीं आए, ये अकेले आए थे। पंजाब असम्बली की रुकन हैं गजाली सलीम भट्ट के रुकन हैं और ये जो हैं अपने साथ 20 से 22 लोग लेकर आए थे। शहनाज गुज्जर हैं 15 से 20 कारकुनान, शहबाज गुज्जर 15 से 20 कारकुनान साथ ले आए थे। और मियाँ मरऊब हैं 5 से 6 कारकुनान ये लेकर आए थे। मलिक वहीद जो हैं वो 18 से 20 कारकुनान ले आए थे। रोहिल असगर के बेटे हैं खुरम रोहिल असगर, वो 20 से 25 कारकुनान साथ लेकर आए थे। तौसीफ शाह जो हैं वो 20 से 25 वो भी कारकुनान ले आए थे। तारिक गिल जो हैं वो 15 कारकुनान, तकरीबन राउंड अबाउट 15 थे उनके साथ। और कंवल लियाकत जो हैं तकरीबन 7 कारकुनान ले आई थी। सादिया तैमूर तकरीबन 4 कारकुनान उनके साथ थे। मिर्ज़ा जावेद जो हैं उनके साथ तकरीबन 10 कारकुनान थे जो रैली में लेकर आए थे। अब ये हज़ारों वोट लेकर आने वाले लोग, किसी ने 50, किसी ने 70, किसी ने 80, किसी ने लाख से भी ऊपर वोट लिए हुए होते हैं, अपने हलके से ही उनके इलाके में, उनके ही इलाके और शहर में एक रैली पार्टी मुनक्किद कर रही है। तो उसमें 100 कारकुनान भी नहीं लेकर आते, यानी 5, 10, 15, 20, 8, 7 इस तरह। तो इस पर मुस्लिम लीग नून लाहौर का जो इजलास हुआ है, पंजाब का इजलास हुआ है, उसमें बड़ी डिबेट इस पर की गई है और उसमें शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया है पार्टी के मुंतखब नुमाइंदों को कि ये मलाई खाने वाले मजनू हैं, कुर्बानी देने वाले नहीं हैं, और क्या कुर्बानी देने वाले कोई और होंगे।
تو اس طرح باتیں ہوئی ہیں، اور اس کے علاوہ جو مختلف ارکان انہوں نے نام لیے ہیں، خواجہ عمران نذیر، رخسانہ کوثر، رمضان صدیق بھٹی، یہ اکیلے ہی ریلی میں پہنچے تھے۔ شہباز شریف صاحب ملک سے باہر ہیں، شاہد خاقان عباسی، خواجہ سعد رفیق اور خواجہ سلمان رفیق جیل میں ہیں، جن کی اور حمزہ شہباز بھی، جس کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے تھے۔ باقی جو ایاز صادق ہیں، رانا مبشر ہیں، افضل کھوکھر ہیں، سیف الملوک کھوکھر ہیں، نفیسہ امین ہیں، راحیلہ خادم ہیں، سمیرہ کومل ہیں، عظمیٰ قادری، بشرا انجم، رابعہ فاروقی، ربیہ نصرت، صبا صادق، ثانیہ عاشق، اور اس کے علاوہ سعدیہ ندیم اور عظمیٰ بخاری، ان کے لیے کہا جا رہا ہے کہ یہ خود بھی ریلی میں نہیں آئے تھے اور ان کے کارکنان بھی ریلی میں نہیں آئے تھے، یعنی اور اس کے علاوہ نہ صرف یہ ریلی کا جو بھی ایونٹس ہوتے ہیں پارٹی کی طرف سے لاہور میں، ان میں یہ وہ ممبران ہیں جو زیادہ تر آتے ہی نہیں ہیں، شرکت خود بھی نہیں کرتے، کارکنان بھی ان کے نہیں آتے، بالکل ایک کمرشل نمائندوں کی طرح، یہ کوئی پروفیشنل نمائندے نہیں لگ رہے، پارٹی کے ذمہ دار نمائندے نہیں لگ رہے، یہ کمرشل ٹائپ جو بس آتے ہیں ممبر بننے کے لیے اسمبلی کا، اور کوئی مختلف جو ذرائع ہیں وہ استعمال کر کے پارٹی میں ان ہو جاتے ہیں، لیکن یہ ملائی کھانے والے مجنوں ہوتے ہیں، سمجھے، یہ قربانی دینے والے، قربانی ان کا کام نہیں ہے۔ تو اس کے علاوہ ان کے لیے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ رانا ثناء اللہ اور حمزہ شہباز کی جو عدالتوں میں پیشیاں ہوتی ہیں، ان پیشیوں میں بھی یہ خود بھی نہیں آتے اور ان کے کارکنان بھی نہیں آتے۔ ایون میاں نواز شریف ہسپتال میں جب ایڈمٹ تھے تو اس وقت بھی یہ لوگ اپنے کارکنان کو باہر نکالنے میں قاصر رہے، اور اتنے کارکنان بھی نہیں نکال سکے تھے کہ کہیں کوئی سڑک ہی بلاک کر دیں، یہ بھی اس میں کہا گیا ہے۔ تو یہ بہرحال نون لیگ پر شدید تنقید ہو رہی ہے۔ نون لیگ مزاحمتی سیاست سے بالکل دور بھاگتی ہے۔ میاں نواز شریف نے اور مریم نواز نے ابھی ریسنٹلی میاں نواز شریف کو جب وزارت عظمیٰ سے ہٹایا گیا تو انہوں نے ایک بیڑا اٹھایا تھا مزاحمتی سیاست کا، لگ رہا تھا کہ نون لیگ شاید میاں نواز شریف اور مریم نواز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے سامنے ڈٹ گئے ہیں، اب وہ کھڑے ہو گئے ہیں تو کھڑے ہو گئے ہیں۔ ساری سیاسی جماعتیں حیران تھی، پیپلز پارٹی کی قیادت مولانا فضل الرحمان، محمود خان اچکزئی، آفتاب شیرپاؤ، حاصل بسن، جو سارے خوش ہو رہے تھے، جو پولیٹیکل جو ڈیموکریٹک لوگ ہیں وہ خوش ہوئے تھے کہ کم از کم پنجاب سے ایک شیر جو ہے وہ کھڑے ہو گئے ہیں، لیکن پتہ چلا کہ وہ بھی معاملہ جو بیانیہ، جو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ جو شروع ہوا تھا، میاں نواز شریف نے شروع کیا تھا بڑے زور شور کے ساتھ، وہ میاں نواز شریف جیل چلے گئے، پھر مریم نواز کو پکڑا گیا، ان کو بھی جیل میں بند کر دیا گیا، تو یہ پھر جو بیانیہ تھا، جو نعرہ تھا ووٹ کو عزت دو، وہ بالکل ایسے ختم ہو گیا کہ آرمی ایکٹ ترمیمی بل پر پھر نون لیگ نے غیر مشروط حمایت نون لیگ نے کی، اور نون لیگ کے ہی اپنے بندے پارلیمنٹ کے اندر کہتے رہے کہ ہمارا جو ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہے وہ بوٹ کو عزت دو میں تبدیل ہو گیا ہے۔ یعنی یہ اپنے ہی لوگ نون لیگ کے، اپنے ہی منتخب نمائندے پارلیمنٹ کے کاریڈورز میں یہ باتیں کرتے سنے گئے، تو اس میں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ نون لیگ کی پالیسیاں اور میاں نواز شریف کی پالیسیاں یا پارٹی کی جو پالیسیاں ہیں وہ کس طرح کی رہی ہیں۔ ظاہر ہے، مجھے یاد ہے جب 10 اکتوبر کا دن تھا شاید غالباً، کہ جب میاں نواز شریف ڈیپورٹ ہوئے تھے، وہ 10 اکتوبر کا دن تھا، اور اس وقت راجہ ظفر الحق نکلے تھے، حسن اقبال نکلے تھے، میں نے ان کی، کیونکہ نون لیگ کور کر رہا تھا ان دنوں میں، تو میں نے ان کی ریلیاں کور کرنے کے لیے جب نکلا تو راجہ ظفر الحق گھر سے باہر نکلے، ظفر علی شاہ گھر سے باہر نکلے، تو ان کے ساتھ 50 کارکنان بھی نہیں تھے، اور وہ بھی پولیس آئی اور انہوں نے تتر بتر پولیس نے کر دیے۔ تو کارکنان بہرحال ایئرپورٹ پر تو پرندہ پر نہیں مار سکتا تھا، ایک کارکن جو ہے اسلام آباد ایئرپورٹ پر نہیں پہنچا تھا،
تو جب نواز شریف ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ میاں نواز شریف لے کر چلے تھے اسلام آباد سے لاہور جی ٹی روڈ کے ساتھ، تو اس وقت تو لوگ نکلے، اور جب مریم نواز بھی جلسے جلوس ریلیاں کر رہی ہیں تو اس وقت بھی لوگ نکل رہے ہیں۔ لیکن جب مشکل وقت پڑتا ہے نون لیگ پر، یا کوئی ایونٹس ہوتے ہیں جہاں پہ پارٹی فیصلہ کرتی ہے کہ یہ ریلی نکالنی ہے، یہ ایونٹ کرنا ہے، تو وہاں پر نون لیگ کے جو باقی جو ذمہ داران ہوتے ہیں، منتخب نمائندے ہوتے ہیں، وہ خود بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوتے اور ان کے کارکنان بھی انٹرسٹڈ نہیں ہوتے۔ ظاہر ہے جب منتخب میرا نمائندہ ہی انٹرسٹڈ نہیں ہوگا، وہ میرے ساتھ رابطہ نہیں کرے گا، مجھے کہے گا نہیں، تو میں کیوں جاؤں گا؟ تو یہ اسی طرح کا ہی سین ہے۔ تو نون لیگ پر اس حوالے سے نون لیگ کے اندر بھی انگلیاں اٹھ رہی ہیں، شدید تنقید کا نون لیگ کو سامنا ہے کہ ہمارے جو منتخب نمائندے ہیں وہ وقت پڑنے پر غائب ہو جاتے ہیں، ایونٹس میں آتے نہیں ہیں، کارکنان کو نکالتے نہیں ہیں۔ اس پر نون لیگ کے اندر ایک شدید قسم کی تشویش اس وقت پائی جاتی ہے۔ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔